إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سامعين الكرام، بفضله تعالى يا عربي كتاب محرمات استهان بها كثير من الناس کہ اردو ترجمے کا آڈیو خاکہ ہے. اردو میں ترجمہ کرنے والے مدینہ منورہ اسلامک یونیورسٹی کے فاضل عبد الرشید ابن عبد الرحمن حفظہ اللہ. سب سے بڑا گناہ اور حرام کام اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا یہ علی العموم سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑا حرام کام ہے. ابو بکرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا قالوا قلنا بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال الاشراک باللہ الى آخر الحدیث صحیح بخاری حدیث نمبر 2511. کیا میں تمہیں سب سے بڑے گناہوں کے متعلق نہ بتاؤں؟ یہ جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ دہرایا. صحابہ کرام نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں ضرور بتائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑے گناہ یہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا. شرک کے سوا باقی ہر گناہ کے متعلق امید رکھی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیں گے، لیکن شرک کی معافی کے لیے جب تک مخصوص توبہ نہ کی جائے اس وقت تک بخشش کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مخصوص توبہ سے مراد شرک سے باز آنا، کلمہ توحید کا اعادہ یعنی اس کو دہرا کر کے اسلام قبول کرنا اور اس کے احکام کی پابندی کا عہد کرنا ہے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء، سورۃ النساء آیت نمبر 48. یقیناً اللہ تعالی اپنے ساتھ شرک نہیں بخشتا اور اس کے سوا جسے چاہے بخش دیتا ہے. شرک کی بعض قسمیں ایسی ہیں کہ جن کے ارتکاب سے انسان دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور اگر اسی حالت میں مر گیا تو ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن ہوگا. اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے. شرک اکبر کی بہت سی صورتیں آج اکثر اسلامی ممالک میں وبا کی طرح پھیل چکی ہیں، جن میں سے 5 بڑی شکلوں کو انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں بیان کریں گے.